हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। मेरा वीडियो 10 मिनट का होता है ताकि आपकी दिलचस्पी कायम रहे। इन 10 मिनट में मैं वर्ल्ड पॉलिटिक्स पे बातें करना चाहता हूँ। बहुत सारी बातें हैं, दुनिया में बहुत कुछ हो रहा है, लेकिन बात यह है कि 10 मिनट में आप कितनी बात कर सकते हैं। मुख्तसरन मैं ये कहूँगा कि जो इंग्लैंड में बादशाह तब्दील हो रही है, यानी बादशाह चार्ल्स को कैंसर होने के बाद अब विलियम और केट जो हैं वो तख्त पे बैठेंगे। विलियम बादशाह बनेगा, केट मलका बनेगी। उसका मिला जुला रद्द अमल हो रहा है, लेकिन ज़्यादातर जो सुनने में आ रहा है वो लोग बहुत पसंद कर रहे हैं इस बात को कि विलियम जो है उसको बादशाह बनाया जाए। अगर आपको याद होगा तो मलका के ज़माने में भी लोग ये कहते थे कि मलका चार्ल्स के बजाय विलियम को बादशाह बना दे, और मलका भी यकीनन यही चाहती थी, उसके करीबी हल्के यही कहते थे। लेकिन चार्ल्स का इतना प्रेशर था कि वो तो कब से बादशाह बनना चाहता था, वो तो मलका को कब से चाहता था कि हट जाए और मुझे दे दे। बदकिस्मती से बादशाह वो बना। मलका ने अपनी ज़िंदगी में तो उसको बादशाह नहीं बनने दी, बादशाह नहीं दी। बादशाह बना तो इतने मुख्तसर अरसे के लिए। इस पर क्या तबसरा करूँ मैं। बस मुझे ये सुनने में आ रहा है इंग्लैंड के लोगों से कि विलियम मुसलमानों से करीब है और हमदर्दी रखता है, और हमेशा से आपने देखा होगा जिस तरह वो मुसलमान लीडर से मिलता है और बयानात देता है, या फ़िलिस्तीनियों के लिए जो बात की, उससे लगता है कि उसके दिल में मुसलमानों के लिए हमदर्दी है, और जब वो बादशाह बनेगा तो मुसलमान उससे अपने सर पे उठाएंगे। अब अगर हम पाकिस्तान की तरफ आते हैं तो पाकिस्तान में सुबह से लेकर रात तक हज़ारों हज़ारों सैकड़ों नहीं हज़ारों नई खबरें और अजीब व गरीब खबरें आ रही हैं। किन किन पे बात की जाए। ताज़ा तरीन यह है कि हमारे सदर साहब ने, अलवी साहब ने, वो जो अब जाने वाले हैं 10-15 दिन में, उन्होंने कौमी असम्बली के इजलास की समरी वापस कर दी। उन्होंने कहा जब तक मखसूस सीटें अलॉट नहीं होंगी, उनका मकसद है पीटीआई को, जब तक कौमी असम्बली का आप इजलास क्यों करना चाहते हैं। जबकि इलेक्शन कमिश्नर ने ऐलान किया है कि अब इसकी ओपन हेयरिंग होगी मखसूस सीटों के लिए। अब मैं सुन्नी इत्तेहाद के सरबराह को सुन रहा था, साहबजादा साहब को, वो सही कह रहे थे कि ये समझ में नहीं आ रहा कि इलेक्शन कमिश्नर को मखसूस सीटें देने में कबाहत क्या है। पाकिस्तान में तो यही लॉ है ना कि हर 3 सीट पे एक मखसूस सीट मिलती है। तो चलिए भाई, हमारी 180 सीटें बनती है आज़ाद अरकान की, आपने बेईमानी करके हमें 93 सीट्स दी हैं, तो उस पर हमें 23 या 27 सीटें मखसूस दे दें ताकि हमारी सीटों में इजाफा हो। अब देखिए, नून लीग को मखसूस सीटें मिल गई, पीपल्स पार्टी को, और तो और एमक्यूएम को मिल गई, और उनकी तादाद बढ़ गई। तो अब ये कि अगर आप नेशनल असम्बली बगैर मखसूस सीटों के देखें तो नून लीग की सीटें ऑलमोस्ट पीटीआई के बराबर आ गई, यानी आज़ाद अरकान के बराबर आ गई हैं। तकरीबन 5 सीटों का गालिबन फ़र्क है। लेकिन जब मखसूस सीटें ऐड होंगी पीटीआई में, तो पीटीआई की सीटें तो तकरीबन 125 हो जाएंगी। इसी तरीके से सेनेट के इलेक्शन होने वाले हैं। अगर उसमें मखसूस सीटें अलाट नहीं की गई, उसकी कोई मेरे ख्याल 7 सीटें बनती पीटीआई की, तो फिर वहाँ भी प्रॉब्लम हो जाएगा। फिर वहाँ भी पीटीआई बड़ी जमात नहीं रह जाएगी जिस तरह नेशनल असम्बली। तो ये तो खुल्लम खुली बेबानी है। देखिए, बेसिकली पाकिस्तान में इस वक्त 3 गुंड है। एक है जिसका नाम है राजा, जो इलेक्शन कमिश्नर है, और दूसरा है आसिम मुनीर जो सिपह सालार है हमारी फ़ौज का, और तीसरा है काजी फाइज ईसा जो चीफ जस्टिस है। इन 3 गुंडों ने इस वक्त पाकिस्तान को यरगमाल बनाया हुआ है। फ़ौज ने 1958 के बाद, यानी अयूब खान के मार्शल के बाद, पाकिस्तान की जमहूरियत को टोटली यरगमाल बनाया हुआ है। वो कमज़ोर हुकूमतें लाती है फ़ौज, और अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले कराती है। इसीलिए आज तक किसी भी इलेक्टेड गवर्नमेंट ने 5 साल पूरे नहीं किए। हालांकि फ़ौज इमरान खान साहब को भी लाई थी, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन उनको भी 5 साल पूरे करने नहीं दिए। ये फ़ौज की गुंडागर्दी जब तक ख़त्म नहीं होगी, जब तक पाकिस्तान में सही जमहूरियत आ ही नहीं सकती। अल्लाह करे किसी दिन कोई ऐसा अच्छा सियासतदान आ जाए, इमरान खान साहब जैसा, जिसको 2/3 मेजॉरिटी मिले, जो बेसिकली मिल गई थी इस इलेक्शन में, लेकिन गुंडागर्दी की वजह से और बेईमानी की वजह से उसको तब्दील कर दिया गया है। तो ये मुमकिन है कि फ़ौज के लिए अमेंडमेंट्स लाई जाए, और फ़ौज के जो नाजायज़ इख्तियारात हैं जिसे इस्तेमाल करके वो पाकिस्तान में जमहूरियत का कचूमर निकालते रहते हैं, उसको ख़त्म किया जाए। इसी तरीके से चीफ जस्टिस काइस फाइज ईसा के बारे में पाकिस्तान के अभी एक मारूफ सहाफ़ी हैं तूर साहब, उन्होंने बड़ी अच्छी बात कही। उन्होंने कहा जब ये चीफ जस्टिस साहब चीफ जस्टिस नहीं थे, और मैं इनके जो प्रेडिसेसर चीफ जस्टिस थे उन पर तनकीद करता था, तो काजी फाइज ईसा खुल के मेरी तारीफ़ करते थे। आपको याद रहे कि तूर साहब काफ़ी करीब है ईसा साहब के, तो वो कह लगे मुझे थपथपाते थे और बहुत शाबाश देते थे कि करो क्रिटिसाइज़। और अब जो वो चीफ जस्टिस है,
اور میں ان پر کرٹیسائز کرتا ہوں تو انہوں نے بقول طور صاحب کے آئی ایس ایس کو پاکستان کے کہہ دیا ہے کہ اس کو پکڑو اور بند کرو. تو پاکستان میں کوئی بڑی بات نہیں, اور یہ طور صاحب کو کوٹ کیا ہے ڈاکٹر گل نے بھی, اور لوگ بھی کر رہے ہیں. تو یہ 3 گنڈے جو ہے نا, انہوں نے پاکستان کی جمعیت کو یرغمال کیا ہوا ہے. اب آپ دیکھیں جس قسم کی PDM2 بنائی گئی ہے, اب پیپلز پارٹی نے کھل کے بات کر دی. خورشید شاہ نے بیان دیا ہے کہ بھئی میں نے PTI کے اسد قیصر صاحب کو کانٹیکٹ کیا تھا کہ ہماری خواہش ہے کہ آپ کے ساتھ مل کے گورنمنٹ بنائیں. اسی طرح شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ مجھے پیغام ملا تھا کہ زرداری صاحب مجھ سے ملنا چاہتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں ہمارے ساتھ حکومت بنائیں, نون لیگ کے ساتھ نہیں. تو جب میں نے عمران خان صاحب سے بات کی تو انہوں نے ریجیکٹ کر دیا آئیڈیا, انہوں نے کہا ہمیں نہیں بنانی PPP کے ساتھ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ PP کی بھی پہلی چوائس جو تھی وہ PTI تھی, اور ہونی بھی چاہیے, اس لیے کہ PTI پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے. ابھی تک ان کے پاس سب سے زیادہ سیٹیں اور اصولاً انہی کو گورنمنٹ بنانی تھی, لیکن کیونکہ ان کے پاس سادہ اکثریت کے لیے اپنی سیٹیں نہیں ہیں تو ان کو محتاجی تھی کہ یا تو وہ PPP کے ساتھ جائیں یا نون لیگ کے ساتھ جائیں. ان دونوں کے ساتھ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ہم کبھی بھی حکومت نہیں بنائیں گے. لیکن یہ 3 گنڈوں نے پاکستان کو تباہ و برباد کر کے رکھا ہے, اور عوام ہے کہ وہ ٹرکش اسٹائل کا انقلاب ہی نہیں لا رہے, باہر ہی نہیں نکل رہے ڈر کے مارے. اب آپ دیکھیں ایک شخص ہے پاکستان کا, اس کو آپ نے جھوٹے مقدمات میں 202 دن سے جیل میں بند کر رکھا ہے. اب اس پہ نیا مقدمہ جو 190 ملین پاؤنڈ کا چل رہا ہے, اس کا فیصلہ بھی آنے والا ہے 2-4 دن میں, اور اس میں بھی یقیناً اس کو سزا ہوگی. اب ایک شخص ہے جو 190 ملین پاؤنڈ سے اسلامک یونیورسٹی بناتا ہے. ایک شخص ہے جو توشہ خانے کی گھڑی کو بیچ کر 18 کروڑ میں سڑکیں بنواتا ہے. ایک شخص ہے جو مفت کینسر ہاسپٹل بناتا ہے. ایسے شخص کو جس کو صادق و امین کہہ دیا سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے اور سپریم کورٹ نے, اس شخص کو جس کا دامن بالکل صاف ہے, اس پہ کبھی کوئی کرپشن کا الزام نہ لگا نہ ثابت ہو, اس کو آپ نے جیل میں بند کر دیا اور جھوٹے مقدمات اس پہ قائم کر دیے 200 کے قریب. اور ایک آدمی جو سرٹیفائڈ چور ہے, قومی دولت کا لٹیرا ہے, اس نے منی ٹریل نہیں دی انگلینڈ میں جو اس کی جائیداد ہے. دوسرا آدمی ہے یعنی آصف زرداری, شہباز شریف, نواز شریف, مریم, حمزہ, حسن حسین, یہ سارے کے سارے پاناما لیگ لے لیجئے آپ, وکی لیگ لے لیجئے, پاناما کا کیس سب سے ثابت ہو چکا ہے, یہ سب کرپٹ ہے, قومی دولت لوٹ کے گئے, ان کی سزائیں معاف ہو گئی ہیں. اور ایک آدمی جو صاف ستھری سیاست کر رہا ہے, پاکستان کی بقا اور سلامتی کی کوشش کر رہا ہے, اس کو آپ نے بند کر رکھا ہے. دیکھیے عمران خان صاحب نے بار بار ایک بات کہی ہے کہ اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ پاکستان کی طاقت ہے, اور وہی پاکستان کا قرضہ اتاریں گے, اور کسی طریقے سے پاکستان کا قرضہ نہیں اترے گا. یہ جو IMF کی قسطیں آ رہی ہیں, اس سے پاکستان چل تو سکتا ہے لیکن قرضے کبھی نہیں اتریں گے. اب عمران خان صاحب نے لیٹر لکھا نا IMF کو, بالکل صحیح کیا, اور اس وقت ایک تحریک چل رہی ہے کہ تمام اوورسیز پاکستانی بھی اور پاکستان میں رہنے والے بھی IMF کو خط لکھیں. IMF نے یہ بات کنفرم کی ہے کہ ان کو 10 ملین ای میلز ملی ہیں کہ پاکستان کو مزید قرضہ نہیں دو, اس لیے کہ وہ کھا جاتے ہیں پیسوں کو. تو اوورسیز پاکستانی جو ہے طاقت ہے پاکستان کی, اور ہمیں, یعنی میں کینیڈا میں رہتا ہوں, آپ لوگ باہر رہتے ہیں, ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے جو ہمارے اسمبلی کے ممبر ہیں ان سے اسمبلی میں یہ آواز اٹھائیں کہ ایک شخص کو 202 دن سے آپ نے بند کر رکھا ہے, جو الیکشن جیتا ہوا ہے, اس کی مینڈیٹ اسے واپس دو, اس کو حکومت دو, اسے آزاد کرو. پریشر پاکستان میں بھی کم نہیں ہے, لیکن مصیبت یہ ہے کہ پاکستان میں ان تینوں گنڈوں نے, یعنی عیسیٰ نے, حافظ نے اور راجہ نے یرغمال بنا رکھا ہے جمہوریت کو. یہ کمزور حکومتیں لاتے ہیں اور اپنی من مانی کراتے ہیں. اس طلسم کو توڑنا ہوگا. اس کو ہمیں کون کرے گا؟ یہ کہتے ہیں اونٹ کے گلے میں کون گھنٹی باندھے گا. یہ اوورسیز پاکستانی کریں گے. ہمیں اٹھنا چاہیے, ہمیں اپنے جو سیاستدان ہیں ان کے ذریعے آفاز اٹھا. دیکھیں اب دنیا بڑی مختصر ہو گئی ہے, ٹیکنالوجی اتنی زیادہ ہے کہ ہر چیز ہر جگہ پہنچ جاتی ہے. پاکستان میں تو وہ انٹرنیٹ بند کر دیتے ہیں اور دوسرے قسم کرتے ہیں, اور بلکہ صدر الوی صاحب نے کہا بھی ہے کہ یہ کیا دنیا میں تماشا ہو رہا ہے پاکستان کے ساتھ, الیکٹرانک ووٹنگ مشین نہیں لائے تاکہ بےایمانی کر سکے. لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آتا کہ الوی صاحب عمران خان کی سزائیں معاف کر کے اس سے جیل سے باہر کیوں نہیں لاتے. ان کا اختیار ہے, وہ کر سکتے ہیں. زرداری بڑا ہوشیار آدمی, وہ کبھی وزیر اعظم نہیں بنا, سیکنڈ ٹائم بن رہا ہے, ابھی بھی صدر بن رہا ہے, کیونکہ صدر کو ایمنسٹی حاصل ہوتی ہے اور وزیر اعظم سے زیادہ اختیارات ہوتے ہیں. اب PDM2 جو بن رہی ہے اس میں مولانا صاحب شامل نہیں ہیں, اور مولانا صاحب کھل کے سامنے آ گئے. مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب جو سیاسی فیصلے میدان میں ہوں گے, ان کے پاس اسٹریٹ پاور ہے, ان کو کوئی عہدہ نہیں ملا, اور
وہ بہت گڑبڑ کریں گے، اور یہ PDM2 چلنے والی نہیں ہے۔ اور میرا تو یہ خیال ہے کہ PDM2 جب شروع ہوگی تو بہت جلد ووٹ آف نو کانفیڈنس آ جائے گا PTI کے آزاد ارکان کے ساتھ، پیپلز پارٹی اور دوسرے لوگ مل کے اس حکومت کو ووٹ آف نو کانفیڈنس سے ہٹا دیں گے۔ تو اس طریقے سے اگر ہوتا رہا تو پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی کب آئے گی؟ کب لوگ جاگیں گے؟ کب انقلاب لائیں گے؟ کب اٹھیں گے؟ کب آواز اٹھائیں گے؟ اللہ کرے میری آواز آپ تک پہنچے اور پاکستان کے عوام سڑکوں پہ آ جائیں اور ٹرکش قسم کا انقلاب لائیں اور پاکستان کو اس تینوں گنڈوں سے آزاد کرائیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔